دل کتے کھڑا لئی او بولیا دل کتے کھڑا لئی او بولیا گل رون پالی او بولیا دل کتے کھڑا لئی او بولیا دل کتے کھڑا لئی اور یہ جو آج کا پروگرام تھا جو اس کا تھیم تھا میں پاکستان ہوں بہت ہی اچھا پروگرام تھا اور واقعی اسی عمل کی ضرورت ہے کہ آج جو دشمن قوتیں مل کے ہمیں مختلف حصوں میں بانٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اس قسم کے پروگراموں کے ذریعے بچوں کو یہ سبق دینا چاہیے یوتھ کو یہ بتانا چاہیے کہ ہم سارے ایک ہیں اور انشاءاللہ ایک ہی رہیں گے جو اس پروگرام کے آرگنائزرز ہیں میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں بہت اچھی ارینجمنٹ انہوں نے بہت شارٹ ٹائم پہ کی اسپیشلی میں پاک آرمی کا انتہائی شکر گزار ہوں کیونکہ مدد کے بغیر آج کے اس پروگرام کا انعقاد انتہائی مشکل تھا ایک دفعہ پھر یہ خان کی سرزمین پہ گوما یونیورسٹی میں میں آپ کو آنے پہ آپ کا دلی شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ میں امید رکھتا ہوں انشاءاللہ آپ آئندہ بھی اپنے ٹائم سے وقت نکال کے آتے رہیں گے اور بچوں کے ساتھ آپ کا یہ جو انٹریکشن ہے اور اس قسم کے جو پروگرام ہے یہ گوما یونیورسٹی میں ان کا انعقاد We didn't prepare anything, but it's our pleasure to be here for preparing such a world like this.